سیدھا ہے زیتون بھی اور انجیر بھی. تو اللہ تعالیٰ نے اس چیز کی قسم اٹھائی جس چیز کی نسبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے, اللہ تعالیٰ نے اس کی قسم اٹھائی. اور پھر تور سینا کی قسم اٹھائی. تور سینا کیا ہے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام, جہاں پر اللہ تعالیٰ کے ایک بندے اللہ سے کلام کیا کرتے تھے, اس پہاڑ کی قسم تور سینا کی اللہ نے اٹھا دی. اور پھر مکہ المکرمہ کی قسم اٹھا دی. اور پھر آگے فرمایا, یہ قسم ساری اٹھانے کے بعد فرمایا, لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم, ہم نے انسان کو با اعتبار تخلیق بڑا ہی خوبصورت پیدا فرمایا. بابا جی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی مجلس ہے نا, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم نے انسان کو بڑا ہی خوبصورت بنایا, بڑا ہی اس کا تخلیقی مراحل جس سے ان کو اس کو گزار کر ہم نے اس کو بہت خوبصورت بنایا, اس کو تکریم عطا کی. مگر جب بھی یہ گرتا ہے, اس کے جو آگے آتا ہے کہ جب بھی یہ گرتا ہے یہ اپنے افعال کی وجہ سے گرتا ہے, ہم نے تو اسے بڑا خوبصورت بنایا, تو یہ پھر پستیوں کی طرف لوٹ جاتا ہے. یہ بلندیوں کا سفر کرنے کے بجائے پستیوں کا سفر شروع کر دیتا ہے. تو ہم میں اسی پر رکتا ہوں. مختلف انسان ہیں, مختلف جہتیں ہیں, مختلف سوچنے کے انداز ہیں, مختلف رنگ و نسل ہے, مختلف رجحان ہیں, مختلف علم ہیں, مدارج علم ہیں, انبیاء علیہ السلام کے درجے مختلف ہیں. تلک الرسل فضلنا بعضکم علی بعض, ان کے درجے مختلف ہیں. اولیاء اللہ کے درجے مختلف ہیں, صوفیاء کے درجے مختلف ہیں, علماء کے درجے مختلف ہیں. ہم سب انسان ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. اب لفظ انسان کا اطلاق مجھ پر بھی ہوتا ہے, آپ سب پر ہوتا ہے, جو کافر ہیں ان پر بھی ہوتا ہے, اور جو مسلمان اہل تقویٰ ہیں ان پر بھی ہوتا ہے, حضور بانی طریقت رحمۃ اللہ علیہ پر بھی ہوتا ہے, حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اعلیٰ پر بھی یہ لفظ کا اطلاق ہوتا ہے. مگر یہ انسان لفظ لفظی مماثلت ہے, مگر ہم سب ایک دوسرے سے مختلف ہیں. یہ اللہ تعالیٰ کی تخلیقی مراحل میں ہمیں غور کرنا چاہیے کہ ہم سب انسان ہیں, مگر ہماری جو مدارج سازی عند اللہ ہے, جو اللہ کے نزدیک ہے, وہ ایک جیسی نہیں ہے. ہم سب کے مدارج اللہ کے نزدیک مختلف ہیں. انبیاء بھی انسانوں کی جلد سے ہی ان کا بھی تعلق ہے, اولیاء اللہ کا بھی انسانوں کی جلد سے ہی تعلق ہے. وہ ما فوق البشر کوئی شخصیات نہیں ہیں, پر وہ ہم جیسے نہیں ہیں. دے آر ناٹ لائک اس اینڈ وی آر ناٹ لائک دیم. یہ ہمیں کرسٹل کلیئر دماغ میں رکھنا چاہیے کہ وہ اگر افضل الناس ہیں, وہ انسانوں میں سب سے اگر اللہ تعالیٰ نے ان کو اعلیٰ بنایا ہے, تو پھر وہ عالم الناس بھی ہیں, وہ انسانوں میں سب سے زیادہ علم بھی رکھنے والے ہیں. یہ شان ان کو رب کریم نے عطا فرمائی ہے. اور حضرت بایزید بستامی رحمت اللہ علیہ ہمارے سلسلے کے بہت بڑے مشائخ میں سے ہیں, بہت بڑے امام ہیں. بابا جی صاحب رحمت اللہ علیہ کی محفل ہے تو شاید تو نقشبند سلسلے کے مشائخ کا ذکر تو ہوگا ہی, ان کے جو سردار مشائخ ہیں ان کا ذکر تو ہو گئی. حضرت بایزید رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اسی کے اوپر, اسی تفسیر میں فرماتے ہیں کہ عام انسان ہیں جہاں ان کی حدیں ختم ہوتی ہیں, مدارج سازی کے حوالے سے جہاں ان کی حدود ختم ہوتی ہیں, مسلمان کی حد شروع ہوتی ہے وہاں سے, جہاں پر مسلمان کی ختم ہوتی ہے ایک بندہ مومن کی شروع ہوتی ہے, جہاں پر بندہ مومن کی حد ختم ہوتی ہے وہاں سے ایک شہید کی شروع ہوتی ہے, جہاں پر شہید کی حد ختم ہوتی ہے وہاں سے ایک صدیق کی حد شروع ہوتی ہے, جہاں پر صدیق کی حد ختم ہوتی ہے وہاں سے ایک رسول کی حد شروع ہوتی ہے, جہاں پر رسول کی حد ختم ہوتی ہے وہاں سے ایک نبی کی حد شروع ہوتی ہے, جہاں پر ایک نبی کی حدود ختم ہوتی ہیں وہاں سے اولو العزم انبیاء کی حدود شروع ہوتی ہیں, اور جہاں پر اولو العزم انبیاء کی حدود, اولو العزم چار ہیں جن کو کتابیں دی گئی, حضرت
موسیٰ علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، حضرت داؤد علیہ السلام اور ہمارے آقا مولا مل جاؤ ماوا شہنشاہ کل عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جہاں پر اولوالعزم کی حدیں ختم ہوتی ہیں وہاں سے حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حد شروع ہوتی ہے، اور آپ کا حد جہاں سے شروع ہوتی ہے وہ کون سی جگہ ہے اس دنیا کے آدمی کو نہیں خبر، کسی مولوی کو، کسی پیر کو، کسی عرش والے کو، کسی فرش والے کو، کسی ظاہری علم والے کو، کسی باطنی علم والے کو، کسی کو بھی خبر نہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا مقام شروع کدھر سے ہوتا ہے، آپ کا کیا مقام ہے یہ صرف آپ کا رب جانتا ہے۔ ورفعنا لک ذکر، یہ کون فرما رہے ہیں؟ حضرت بایزید بسطامی رحمت اللہ علیہ کی، جو انہوں نے جو اخذ کیا اپنے مشائخ سے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے۔ آج کا کوئی دو آدمی کتابیں پڑھ کے یہ کہے کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کی کسی کو حال بتانے لگتا ہوں تو پھر وہ صراط الذین انعمت علیہم، جن لوگوں پر رب کریم نے انعام فرمایا ان لوگوں میں سے یہ ہستی حضرت بایزید بسطامی رحمت اللہ علیہ، ہمارے بانی طریقت رحمت اللہ علیہ، تو پھر وہ ان انعام یافتہ ہستیوں کی طرف رجوع کرے تو اس کو پتہ چلے گا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ جس چیز کی نسبت ہوگی اس کا مقام بھی کوئی بتا ہی نہیں سکتا۔ سبحان اللہ، یہ مختصر سا وقت ہے تو یہ ساتھ ساتھ ضروری ہوتا ہے، کیونکہ آج کل لوگ کہتے ہیں کہ یو آر ایگزیجریٹنگ دا شان اینڈ دا اسٹیٹس آف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، معاذ اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ۔ میں نے ابھی آپ کے آگے عرض کیا کہ کوئی دنیا کا ایسا علم ہے ہی نہیں ہے، نہ کسی نبی کے پاس، نہ کسی ولی کے پاس، نہ کسی صحابی کے پاس، کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شانوں کے بارے میں یہ بتا سکے کہ آپ کی اتنی شان ہے، آپ یہ کر سکتے ہیں اور یہ نہیں کر سکتے، یہ کسی کے پاس اتنا علم ہے ہی نہیں ہے جو اس پر بحث کرے، جو اس پر ڈیبیٹ کرے، جو یہ ضد لگانے کی کوشش کرے، وہ یا صراط مستقیم چھوڑ چکا ہے اور وہ گمراہ ہو چکا ہے اور وہ مطلقاً جاہل، اس پر بحث ہے ہی نہیں ہے۔ ہم تو اولیاء اللہ کی شان کے بارے میں بحث کرنا بھی پسند نہیں کرتے، کیونکہ یا تو وہ اولیاء اللہ ہیں اور یا پھر وہ اولیاء اللہ نہیں ہیں۔ اگر وہ اولیاء اللہ ہیں، ایک جس طرح ایک نبی کا انکار، ایک نبی کا انکار کرنے والا دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے، اسی طرح ایک ولی کا انکار کرنے والا وہ بھی دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے، وہ خارج ہو جاتا ہے، وہ کفر کرتا ہے۔ جو دارا اسلام سے وہی خارج ہوگا جو کفر کرے گا، جس طرح ایک نبی، ایک آدمی کہے کہ میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو معاذ اللہ نہیں مانتا پر میں 1,24,000 جو دوسرے نبیوں کو مانتا ہوں، تو آپ کا کیا خیال ہے؟ وہ نماز بھی پڑھے، داڑھی بھی رکھی ہو، ٹوپی بھی ہو، دستار بھی ہو، تہجد بھی پڑھتا ہو، رات ساری کھڑا رہے مصلے پر، کیا اللہ کے ہاں اس کی عبادت قبول ہے؟ اس کی عبادت قبول نہیں ہے، اس نے ایک نبی کا انکار کر دیا، پھر ایک اصحابی کا انکار کر دیا، پھر کسی نے ولی کا انکار کر دیا، تو وہ صراط مستقیم پر نہیں ہے۔ اگر صراط مستقیم پر نہیں ہے تو وہ ولد دعالین کی جماعت میں آئے گا، تیسرا اس کے لیے رستہ نہیں ہے۔ صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولد دعالین، یا انعم یا انعام یافتہ والوں کا رستہ ہے تو یا ان کا رستہ ہے جن پر غضب ہوا، تیسرا رستہ نہیں ہے۔ تو انعام یافتہ کون ہے؟ من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین۔ تو انعام یافتہ کون ہے؟ نبیین ہیں، صدیقین ہیں، شہداء ہیں، صالحین ہیں، اور صالحین میں اولیاء اللہ شامل ہیں۔ یہ قرآن کی نص قطعی سے یہ چیز ثابت ہے، جو انعام یافتہ لوگوں کا انکار کرتا ہے وہ دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے۔ اب آگے بڑھتے ہیں، نعت رسول مقبول۔